بریک کے بعد ناظرین آپ سبھی کا تہہ دل سے خیر مقدم ہے. تو اس بزم کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. قاری صاحب محبوب کی جانب چلتے ہیں. جی بالکل. تو محبوب خوبصورت سی منقبت سنا رہے ہیں, بسم اللہ کیجیے. میرے حسین تجھے سلام السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام کر لیا نوش جس نے شہادت کا جام اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین جس کا جنت سے جوڑا منگایا گیا جس کو دوش نبی پر بٹھایا گیا جس کا جنت سے جوڑا منگایا گیا جس کو دوش نبی پر بٹھایا گیا زہر بھائی کے جس کو پلایا گیا جس کو تیروں سے چھلی کرایا گیا اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین جس کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا جس کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا جس کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا جس کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا جس کے گردن پہ خنجر چلایا گیا اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام السلام یا حسین السلام یا حسین السلام یا حسین. سبحان اللہ بہت سبحان عمدہ کلام اللہ. واقعی حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شان میں, کیونکہ اتنا خوبصورت کلام اور ان کی قربانیاں شاعر نے جو لکھا, واقعی لکھنا کہہ سکتے ہیں کہ جو حادثہ وہاں پیش آیا اس حساب سے تو کچھ بھی نہیں لکھا, لیکن لکھنے کو بہت خوب بھی لکھا. کیونکہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا کربلا کا واقعہ تو ایسا ہر انسان کے رونگٹے کھڑا کر دینے والا ہوتا ہے کہ بچوں پر اتنا ظلم کیا اور پیاسے رکھا گیا اور ایک جھوٹا دلاسا دے کر کے بلایا گیا کہ کسی نے کہا تھا کہ مجھے کوفہ والو مسافر نہ سمجھو کہ میں آیا نہیں ہوں, بلایا گیا ہوں, کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے. اور کس طریقے سے کن حالات میں یزید نے اپنے لوگوں سے ظلم ان پر ڈھایا, اور یہ سمجھ لیجیے کہ ایک حد ہوتی ہے لیکن حد سے بھی بڑھ کر ظلم ڈھاتے رہے. بالکل قاری صاحب, بالکل صحیح فرمایا. جس طریقے سے ہم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہے ہیں, تو حضرت فاطمہ کا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا رشتہ تھا؟
देखिए सना हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी थी। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मुझे तज़किरा याद आया जब आपने बताया, एक छोटा सा वाक़या कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग फ़तह करने के बाद जो ग़ुलाम हुआ करते थे उनकी तक़सीम हो रही थी। तो हज़रत फ़ातिमा को पता चला कि अब्बा जान ऐसा कर रहे हैं, तो हज़रत फ़ातिमा भी वहाँ पहुँच गई। लेकिन हज़रत फ़ातिमा कुछ हुज़ूर से कह ना सकी। लेकिन जब वो सब तक़सीम हुआ तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए कि फ़ातिमा किस लिए आई हैं, और फातिमा हज़रत फ़ातिमा को बुलाया, कहने लगे हाँ फ़ातिमा जो आप कहना चाहती हैं आप कहिए। तो खामोश रही, कहने लगी मैं समझ रहा हूँ आप क्या कहना चाहती हैं, आप यही चाहती हैं ना कि आपको कोई ग़ुलाम दे दिया जाए जो काम कर सकता हो घर का। तो कहा कि अब्बा जान देखिए मेरे हाथों पर भी जो है आप हाथ देख लीजिए, मैं काम करते करते थक जाती हूँ, पानी ढोते ढोते जो है मेरे कमर पर भी निशान पड़ चुके हैं, और सारा काम वो घर का हमेशा खुद ही क्या करती। तो हुज़ूर ने फरमाया क्या तुम नहीं चाहती हो कि तुमसे क़यामत के दिन ये सवाल हो कि मोहम्मद की बेटी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी और वो भी नौकर रख कर के काम कराती है। तो हज़रत फ़ातिमा को जब ये सवाल लगा और सुना तो हज़रत फ़ातिमा ने कहा अगर क़यामत में ये सवाल होगा तो अब्बा जान मुझे इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद अपना काम खुद क्या करूँगी। तो ये हुज़ूर से मोहब्बत थी। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़र से कहीं वापस आते तो सबसे पहले अपनी लाडली बेटी के घर जाया करते थे। और इतनी मेहनत मुशक्क़त के बाद जब आपको भूख लगती हज़रत फ़ातिमा को तो पेट पे पत्थर बांध लिया करती थी। वो फाका, वो मेहनत, इसी वजह से उन्हें जन्नत की शहज़ादी बनाया गया और जन्नत में उन्हें सबकी शहज़ादी का लक़ब हासिल हुआ। तो क़ारी साहब इसी तरीके से बात करेंगे। अब आखिरी सना खां की जानिब हम चलते हैं। तो नाज़रीन हम आपको बताते हैं बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश कर रही हैं अमीना माजिद। आइए हम सब समाअत करते हैं। कोई ऐसा हक़ का मेहमान न हुआ न है न होगा, सर अर्श वो चरावा, क्या कहना, सर अर्श वो चरावा, न हुआ न है न होगा, कोई ऐसा हक़ का मेहमान न हुआ न है न होगा। ये शरफ खुदा ने बख्शा, ये शरफ खुदा ने बख्शा, था रसूल आखिरी को, ये शरफ खुदा ने बख्शा, था रसूल आखिरी को, किसी पर नुज़ूल कुरान, किसी पर नुज़ूल कुरान न हुआ न है न होगा, किसी पर नुज़ूल कुरान न हुआ न है न होगा, कोई ऐसा हक़ का मेहमान। सुभान अल्लाह। हुए मुस्तफ़ा जो मेहमान, हुए मुस्तफ़ा जो मेहमान, मिला क़ुर्ब रब रहमान, हुए मुस्तफ़ा जो मेहमान, मिला क़ुर्ब रब रहमान, ये जहाँ किसी पे कुर्बान, ये जहाँ किसी पे कुर्बान न हुआ न है न होगा, ये जहाँ किसी पे कुर्बान न हुआ न है न होगा, कोई ऐसा हक़ का मेहमान। मैं था महवे नात गोई,
میں تھا میں ہے ونات گوئی کہ صدائے آئی ماجد، میں تھا میں ہے ونات گوئی کہ صدائے آئی ماجد، کہ نبی کے جیسا انسان، کہ نبی کے جیسا انسان نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، کہ نبی کے جیسا انسان۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت کلام آپ کا، انداز بیاں آپ کا بھی خوبصورت تھا۔ واقعی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا تو کوئی بھی نہیں ہے۔ ناظرین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وجود ہے وہ وجہ وجود کائنات ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ اس خوبصورت سی محفل کو سجانے کے لیے۔ تو ناظرین، اسی طریقے سے آپ کے لیے محفل سجاتے رہیں گے۔ دیجیے ہمیں اجازت، اور ہم سبھی کے جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔